देखा जब बाप कलाशा तो सकीना शहजादी रोई, कहां कहां मुसलमानों ने सताया तो शहजादी को रोना पड़ा। देखा जब बाप कलाशा तो सकीना देखा जब बाप कलाशा तो सकीना रोई शिमर ने कान में दुर्पहने हुए
دیکھا جب باپ تلاشا. جناب زہرا یہاں سے قبول فرمایا آپ کو, کسی غم میں نہ رونے دے سوائے غم حسین مظلوم کے. تو سکینہ روئی اور مار کر سید مظلوم کے ہونٹوں پہ چھڑی, مار کر سید مظلوم کے ہونٹوں پہ چھڑی. جب ہنسا تو سکینہ روئی اور قید میں سنتے ہوئے باپ کے سر سے لوری, زخمی ہو دیکھا جب باپ کلاشا تو سکینہ روئی. ارے چار برسوں میں ہوئی کیسے ضعیفہ بی بی, ہند نے آ کے جو پوچھا, ہند نے آ کے جو پوچھا تو سکینہ روئی. دیکھا جب تو سکینہ روئی. آپ کی آنکھیں وضو کر چکی ہیں, دو شعر اور بتانا بطور مصائب سن لیجیے. آج بھی زینب کی آتی ہے صدا اور شام والی مخدومہ کو پرسا دیتے ہیں مزدور کر بلا. آج بھی زینب کی آتی ہے صدا بھائی حسین, تیرا چہرہ Thank you.
Thank you.